السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ احباب کی فرمائش پر رمضان المبارک میں روزانہ کے وظائف کے تعلق سے پوسٹیں پیش کرنے کی کوشش کی جائے گی ان شاء اللہ تعالیٰ، کہ روزانہ صبح سے لے کر کے شام تک ہم کیا پڑھیں کہ جس سے رمضان المبارک کی برکات حاصل ہو اور اپنے جائز مقاصد کے لیے ہم دعائیں بھی کر سکیں۔ تو پانچ روز تو گزر گئے خیر، اور یہ سلسلہ شروع نہ کر سکے ہم۔ انشاءاللہ تعالی کل چھٹا روزہ ہے اور کل سے ہم اس کو شروع کریں گے، تو آپ حضرات سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں آپ اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں، تاکہ یہ ہوگا کہ نوٹیفیکیشن آپ کے پاس پہنچ جائیں گے روزانہ کے، کیونکہ جس دن مس ہو جائے گا تو اس دن کا وظیفہ آپ کا چھوٹ جائے گا۔ تو کل چھٹا روزہ ہے اور چھٹے روزے کو آپ کو جو ہے یہ وظائف پڑھنے ہیں۔ فجر کی نماز کے بعد سورہ آل عمران کی آیت نمبر 26، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء سے لے کر کے بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر تک جو ہے یہ آیت نمبر 26 جو ہے اس کو 21 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے۔ اول آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں یا 11 مرتبہ آپ درود شریف پڑھیں، اور دعا بھی کریں اپنے مقصد کے لیے۔ پھر اس کے بعد ظہر کی نماز کے بعد آپ کو دعائے رزق، یعنی کہ اللہم جعل اوسع رزقک علیہ عند کبار سنی او انقطاع عمری، یہ آپ کو جو ہے 17 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اول آخر درود شریف بھی پڑھیں، ظہر کی نماز کے بعد آپ کو دعائے رزق 17 مرتبہ پڑھنی ہے۔ پھر اس کے بعد عصر کی نماز کے بعد سورہ طلاق کی آیت نمبر 2، فَإِذَا بَلَغْنَا أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ سے لے کر کے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا تک، یہ آپ کو جو ہے سورہ طلاق کی آیت نمبر 2 کو 17 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے اور دعائیں کریں۔ پھر اس کے بعد مغرب کی نماز کے بعد آیت الکرسی آپ کو 25 مرتبہ پڑھنی ہے۔ مغرب کی نماز کے بعد آیت الکرسی 25 مرتبہ پڑھیں، اول آخر درود شریف۔ پھر اسی کے ساتھ آپ جو ہے عشاء کی نماز کے بعد تراویح وغیرہ سے فارغ ہو جائیں، یا عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد بھی درمیان میں جو وقت ملتا ہے اس میں بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ دعائے رزق آپ کو پڑھنی ہے، لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین محمد رسول اللہ صادق الوعد الامین، 50 مرتبہ آپ کو یہ پڑھنا ہے اور دعائیں کرے۔ تو یہ پانچوں وقت کی نمازوں کے بعد کے پڑھنے کے جو وظائف ہیں وہ یہ ہیں، آپ اسے معمول بنائیں اور پڑھیں۔ پھر انشاءاللہ تعالی 7 تاریخ کو کیا پڑھنا ہے اس کے تعلق سے نئی ویڈیو اپلوڈ کر دی جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، کمنٹ کریں اور ثواب کی نیت سے شیئر بھی کریں، اور ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں، تاکہ ہماری آنے والی جو نئی ویڈیوز ہیں وہ آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔